अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, नेशनल सेविंग अकाउंट होल्डर्स और दीगर जो सरमायाकार हैं जिनके पास अल्लाह ताला ने इतनी इस्तिताअत उनको दे रखी है कि वो सब इस्तिताअत हैं और ज़कात देने वाले हैं, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए स्पेशली, और इस पे मैंने काफ़ी रिसर्च की और अपना जो मैं खुद से ज़कात पे करता हूँ उस हवाले से अपना जो एक्सपीरियंस है, और यहाँ पे जो कैलकुलेटर है ज़कात के हवाले से कि अगर आपके पास 1 लाख रुपए है तो उस पर कितनी ज़कात है, 5 लाख पे, 10 लाख पे कितनी ज़कात है। ये एक लिंक भी शेयर कर दूंगा, इसके ऊपर आप ऑफिशियली तौर पे कैलकुलेट भी कर सकते हैं। जो भी आपकी प्रॉपर्टी है, जैसे भी आपके पास कैश है या आपकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनके हवाले से आप यहाँ पे अपनी ज़कात की जो सही मिकदार है वो भी मालूम कर सकते हैं। और सबसे जो मेन चीज़ है वो ये है कि जो ज़कात लेने वाले पाकिस्तान में हैं उनकी इनकम कितनी होनी चाहिए कि वो इस ज़कात के हकदार ठहरें। एक तो ये कि बिल्कुल ही जो गरीब लोग हैं, मोहताज हैं, मसाकीन हैं, उनके ऊपर तो 100% वो तो किसी को बिलाशुबा ज़रूरत ही नहीं है चेक करने की या उसके ऊपर सोचने की ज़रूरत ही नहीं, वो हकदार हैं, उनको जितनी आप चाहें ज़कात दे सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो सफ़ेद पोश है, उनकी इनकम कम है और वो अपने बच्चों की ज़रूरियात के लिए, रोज़े रखने के लिए या दीगर उनकी जो भी ज़िंदगी की या रोज़मर्रा की ज़रूरियात हैं उनको पूरा करने के लिए उनके पास इतनी हिम्मत नहीं है या इतने पैसे नहीं हैं कि वो अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकें। तो उन लोगों के लिए पाकिस्तान में इस वक्त कितनी इनकम जो है वो होनी चाहिए और उसके ऊपर आपको ज़कात जो है उन लोगों को देने में कोई हर्ज नहीं है। तो ये आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं ये कैलकुलेटर जो है ये वीडियो की डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा, आप वहाँ पे देख सकते हैं। निसाब के हवाले से मैं आप लोगों को बता चुका हूँ ऑलरेडी, लेकिन यहाँ भी कुछ जो इस वक्त ताज़ा तरीन निसाब आ रहा है, डेफिनेटली ये जो सिल्वर का जो रेट होता है उस हिसाब से या गोल्ड के रेट के हिसाब से यहाँ पे ज़कात का जो है वो बताया जाता है। यानी मिनिमम गोल्ड जो है आपका 1,14,713 रुपये का होना चाहिए, और इसके साथ अगर गोल्ड की हम वैल्यू देखें तो 14,73,000 का होना चाहिए। लेकिन ये जो मिनिमम हम यहाँ पे मिकदार देखते हैं वो सिल्वर की बताई जाती है, जो कि 52.5 तोले चांदी के बराबर, जो जिसके पास भी पैसे हैं 1 साल से ज़्यादा, उसके ऊपर टाइम गुजर चुका है, तो उसके ऊपर उनकी ज़कात बनती है। अब कैलकुलेटर है, यहाँ पे आपके पास अगर कैश है, बैंक अकाउंट्स में है या दीगर किसी भी तरह से आपने जो अपने पैसे हैं वो सेव कर रखे हैं और उनको 1 साल से ज़्यादा हो चुके हैं, तो जैसे मैं यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल ये 1,14,000 लिखता हूँ, 1,14,713 रुपये, तो इसके ऊपर हमें यहाँ पे नीचे जो है कैलकुलेट करके बता दिया जाता है कि 2868 रुपये आपको ज़कात देनी पड़ेगी। अगर इससे कम आपके अकाउंट में पैसे पड़े हैं और उनको 1 साल भी चाहे गुजर चुका है, तो वो आपके जो हैं नाकाबिले, यानी कि उनके ऊपर आप ज़कात पे करने के पाबंद नहीं होते। तो इसमें ये ज़रूरी शर्त है कि 1 साल से ज़्यादा, इसमें स्पेशली जो कारोबारी लोग हैं या इन्वेस्टर्स हैं जिनके सालों साल से पैसे पड़े हैं, उनके लिए ज़कात देना वाजिब होता है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो पाकिस्तान में इस वक्त जो मिनिमम जिसकी सैलरी जो है वो काउंट की जाती है, यानी मैक्सिमम अगर देखें ज़कात के हवाले से, तो अगर किसी भी मज़दूर की या मुलाजिम की 25,000 से कम है सैलरी, 25,000 या इससे कम है सैलरी, तो उस बंदे को आप ज़कात दे सकते हैं। ये अगर आप देखें तो अक़वत फाउंडेशन की ऑफिशियली जो वेबसाइट्स हैं वहाँ पे भी आपको पता चल जाता है, और दीगर जो सोर्सेज हैं वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। तो मेरी कोशिश है कि मैं अथेंटिक इन्फॉर्मेशन दूं, ताकि अगर आप इस बारे में परेशान हो कि यार इस बंदे को ज़कात देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, तो अगर उसकी इनकम 25,000 या इससे कम है तो उसको आप ज़कात दे सकते हैं, वो इसका अहल है और इसमें कोई आपको परेशानी वाली बात नहीं। बाकी इसमें दीगर जो मसारिफ हैं उसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 8 किस्म के लोगों को आप ये ज़कात जो है वो दे सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो मैं अपनी प्रायोरिटी, जो मैं अपनी ज़कात देता हूँ, मेरी कोशिश होती है कि सबसे पहले जो हमारे गरीब रिश्तेदार हैं उनको देखा जाए और उनको ज़कात दी जाए, और उसके बाद जो अगला स्टेप होता है वो हमारे घर में जो काम करने वाले मुलाजमीन हैं या हमारे ऑफिस में काम करने वाले मुलाजमीन हैं, उनका हक है।
تو یہ چیز میں نے سعودیہ میں دیکھی ہے کہ جتنی بھی کمپنیز تھیں ان کو مخصوص ایک انہوں نے ٹارگٹ سیٹ کیا ہوتا تھا، چاہے کسی کے پاس جتنی بھی انکم ہے وہ اس کو نہیں دیکھتے تھے کہ اس کی سیلری کتنی ہے، بس یہ دیکھتے تھے کہ وہ مسلم ہے تو ان کو وہ زکوٰۃ پے کرتے تھے۔ ایون کہ لوگ گاڑیوں پہ آ کے وہاں پہ زکوٰۃ جو ہے وہ وصول کر کے آفس سے جاتے تھے۔ جس کمپنی میں کام کر رہا تھا تو وہاں پہ زکوٰۃ دینے کا ایک بڑا زبردست پروسیس تھا۔ ہاں اگر کوئی اس قابل ہے کہ وہ خود زکوٰۃ دینے والا ہے تو اس کے اوپر پھر زکوٰۃ جو ہے وہ لاگو یعنی وہ حاصل نہ کرے تو اس کے لیے اچھا ہے، کیونکہ زکوٰۃ غریب لوگوں کا حق ہوتا ہے اور ان کو لینے دینا چاہیے۔ لیکن اگر جو فار ایگزامپل جو اوورسیز میں پاکستانی رہتے ہیں اور ان کی تنخواہیں کم ہوتی ہیں تو وہاں کا جو ایک حساب کتاب ہوتا ہے وہ اپنے حساب سے دیکھ کے پھر اپنے ملازمین کو وہ تنخواہیں اور ساتھ ساتھ اس کے زکوٰۃ بھی رمضان المبارک میں وہ دیتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے، اسی طریقے کو ہم نے یہاں پہ پاکستان میں نے کوشش کیا فالو کرنے کی، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے جو غریب اپنے عزیز و اقارب ہیں ان کے ساتھ پھر جو گھر میں کام کرنے والے ملازمین یا آفس میں کام کرنے والے ملازمین ہیں سب سے پہلے ان کا حق ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو محلے دار ہیں، محلے داروں میں اگر کوئی غریب ہے، تنگ دست ہے، جس کے پاس اتنی مالی وسائل نہیں ہیں کہ وہ اپنی ضروریات پوری کر سکے تو ان کے لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو زکوٰۃ دی جائے۔ اس کے بعد پھر یہ آ جاتا ہے کہ اگر آپ نے کسی کی قرض کی ادائیگی میں یا اس طرح کسی ادارے کو یا کسی غلام کی آزادی میں، یعنی یہ ایک وہ اس وقت سے اسلام کے دور میں تھا کہ جب غلام ہوتے تھے تو اس طرح سے بھی آپ کسی کی مدد کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، کسی قرض کا جو قرضہ ہے وہ آپ چکا سکتے ہیں، اسی طرح اللہ کی راہ میں دے سکتے ہیں۔ مسافروں کے لیے بھی یہ زکوٰۃ جو ہے وہ حلال ہوتی ہے، ان کے اوپر بھی آپ یہ خرچہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ یہاں پہ 8 مصارف دیے گئے ہیں، ان میں سے آپ کوئی بھی چن سکتے ہیں، لیکن میں نے اپنا جو پرسنل ایکسپیرینس ہے وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شو کر دیا۔ باقی جو آپ خود اس پہ بہتر سمجھیں، کم از کم 25,000 جس بندے کی انکم ہے اس کو آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ 25,000 سے زیادہ جس کی انکم ہے پاکستان میں اس کو آپ زکوٰۃ نہ دیں، کیونکہ وہ اس چیز کا اہل نہیں ہے۔ ہاں اگر یہ چیز ہے اس میں کہ اگر اس کے فائنینشلی طور پہ حالات بالکل ہی خراب ہوں اور اس کے دیگر اخراجات بہت زیادہ ہوں تو اس صورت میں جو ہے یہ آپ کسی بھی مفتی کرام کا اگر فتویٰ دیکھنا چاہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں، اس پہ آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں، یا ویسے فی سبیل اللہ اگر ان کو پیسے دینا چاہیں یا ان کی مدد کرنا چاہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں، اس کا اللہ تعالیٰ نے اجر بہت زیادہ رکھا ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو زکوٰۃ کے حوالے سے۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ بھی زکوٰۃ دینے والوں میں سے ہوں گے اور غریب لوگوں کو لازمی یاد رکھیں گے، اور یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے۔ ایک تو آپ کی جو رزق ہے وہ پاک ہو جاتا ہے اور میل کچیل سے، اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کی کوئی انویسٹمنٹ ہے یا آپ نے کہیں پہ کوئی کاروبار کر رکھا ہے تو میرا اپنا ذاتی یہ ایکسپیرینس ہے، اگر آپ زکوٰۃ نہیں دیتے تو آپ کو سال میں اس سے کئی گنا نقصان زیادہ ہو جاتا ہے، اور اگر آپ زکوٰۃ دیتے ہیں مشکل سے ہی بندہ زکوٰۃ دے پاتا ہے، کیونکہ وہ پیسے جو ہیں ارینج کرنا تھوڑے سے مشکل ہو جاتے ہیں بندے کو، جب انویسٹ کیے ہوتے ہیں یا کہیں سے نکال کے پیسے اپنے اخراجات میں سے ہی دینے ہوتے ہیں تو زیادہ تر لوگوں کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ ہم جیسے جو لوگ ہیں جو اپنا اخراجات جو بڑے ہینڈ ٹو ماؤتھ مینیج کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر دیکھیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اتنی آسانیاں پیدا کرتا ہے کہ اگر گھر میں کوئی ایک بندہ بھی بیمار ہو جائے تو اس پہ اتنے اخراجات آ جاتے ہیں جتنی آپ کی زکوٰۃ بنتی ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو کہیں نہ کہیں سے وہ رزق بھی دیتا ہے، آپ کے مال کی حفاظت بھی کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کے کاروبار میں وسعت اور اس میں برکت بھی عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ میرا تو اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے، زکوٰۃ دینے سے مال بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا، اور یہ جو فرض ہے یہ لازمی ادا کرنا چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا لوگ فصلوں کے اوپر عشر نہیں دیتے، اور اللہ تعالیٰ کس طرح سے یہ گندم کی آپ دیکھیں پکی فصلوں کے اوپر جو ہے وہ یالہ باری کرتا ہے، اور ان گندم کے یہ جو ان کی وہاں پہ جو پر ایکڑ اوسط ہوتی ہے وہ جہاں پہ 60-70 من فی ایکڑ ہوتی ہے وہ کم ہو کے 35-40 من پہ آ جاتی ہے، حالانکہ 10% عشر دینا ہوتا ہے تو وہ لوگ نہیں دیتے۔ اس وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ ہر بار یہ دیکھیں کہ پکی فصلوں کے اوپر یہ اس طرح کی مصیبت جو ہے وہ نازل کرتا ہے لوگوں کے لیے۔ اگر سوچیں تو یہ ان کے لیے سبق ہے، اور نہ سوچیں تو پھر وہ جو دل کرے کرتے رہیں۔ تو آپ لوگ بھی کوشش کریں، اگر آپ کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے تو دیں، لازمی دیں، کوشش کریں
تھوڑی تھوڑی دیں، جتنی یہ ضروری نہیں کہ زکوٰۃ ایک ہی بار میں دینی ہوتی ہے، زکوٰۃ آپ پورا سال دے سکتے ہیں، اور جب آپ کے پاس آسانی ہو آپ دے سکتے ہیں، اگر اکٹھی ہے تو ویل اینڈ گڈ، غریبوں کو دیں، روزے رکھیں، عید کے لیے اپنے وہ کپڑے جوتے پرچیز کریں، تو یہ ایک بڑی زبردست یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے اپرچونٹی ہوتی ہے نیکی کمانے کی، اور اپنے لیے جو ہے نیکیاں اکٹھے کرنے کی۔ تو یہاں پہ اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔